पंजाब के मैदानी इलाके बदस्तूर धुंध की लपेट में मोटरवेज और कौमी शाहराहों पर ट्रैफिक मुतासर। महकमा मौसमियात के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहेगा। शुमाली बलूचिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। दूसरी तरफ नए साल की आमद पर भी मसला वही पुराना। सारे नौ के पहले दिन भी लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त। पाकिस्तान में कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन के वार तेज। इस्लामाबाद में एक ही घर के 15 अफराद कोरोना में मुब्तला। कराची में भी एक ही खानदान के 11 अफराद में ओमिक्रॉन की तस्दीक। मुल्क में कोरोना से मजीद 6 अफराद जाँ बहक। 556 नए केस रिपोर्ट। शरह 1.08 रिकॉर्ड। खुशामदीद 2022, नया साल मुबारक, नई उम्मीदें और उमंगों के साथ नए साल का हुकूमत का साल नौ पर आवाम को महंगाई का पहला तोहफा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। 4 रुपये इजाफे के बाद पेट्रोल की नई कीमत 144 रुपये 82 पैसे मुकर्रर। ISP डीजल 4 रुपये महंगा, नई कीमत 113 रुपये 53 पैसे फी लीटर हो गई। शहबाज शरीफ के पास दो ही ऑप्शन हैं, लंदन या जेल। शहबाज शरीफ को लगता है कि वो डूब रहे हैं तो पूरा मुल्क डूब रहा है। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी के नून लीग पर लफ्जी वार कहा, मुल्क सही समत में जा रहा है। शहबाज शरीफ फिक्र न करें, नवाज शरीफ को वापस लाने पर काम कर रहे हैं। हम चाहते हैं नवाज शरीफ के मामले पर लाहौर हाई कोर्ट नोटिस ले। हुक्मरान सस्ते तरीन जबकि अवाम महंगे तरीन पाकिस्तान में रहते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं महंगाई, बेरोजगारी और मौशी तबाही की असल वजह यह हुकूमत है। मिनी बजट के जो जहरीले बीज बोए उनका जहरीला फल 2022 में मिलेगा। मिफ्ता इस्माइल ने कहा, हुकूमत ने IMF के सामने घुटने टेक दिए। लाहौर में मुस्लिम लीग नून के MPA बिलाल यासीन कातिलाना हमले में शदीद जख्मी। पुलिस के मुताबिक मोटरसाइकिल सवारों ने मोहनी रोड पर फायरिंग का निशाना बनाया। बिलाल यासीन को 2 गोलियां पेट और 1 गोली टांग में लगी। हालत खतरे से बाहर। शहबाज शरीफ और मरीम नवाज की हमले की शदीद मुजम्मत। मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पर बात करते हैं। बिलाखिर हुकूमत ने कल कौमी असम्बली में मिनी बजट पेश कर दिया है। अब सवाल यह है कि यह मिनी बजट क्यों पेश किया गया है, क्योंकि आम तौर पर साल में एक ही बजट आता है। इसकी 2 ही वजूहात हो सकती हैं। या तो जब आप सालाना बजट पेश करते हैं आपके अंदाजे और हिसाब किताब गलत हो जाए तो उसकी दुरुस्तगी के लिए आप मिनी बजट लाते हैं, या कोई नागहानी आफत आ जाए। लेकिन इस दफ़ा जो मिनी बजट लाया गया है उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हुकूमत IMF की वो शराइत पर अमल दरामद करना चाहती है जिसके नतीजे में $6 अरब का जो प्रोग्राम है वो बहाल होगा। अब इसके अंदर जो आम आदमी के लिए जो सबसे अहम पहलू है वो ये है कि क्या ये जो मिनी बजट आ रहा है इसके नतीजे में महंगाई में इजाफा होगा। हुकूमत के दावे अपनी जगह पे हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि असल में हकीकत क्या है, और अपोजिशन जो दावे कर रही है कि हम ने पाकिस्तान को IMF के सामने गिरवी रख दिया है, इस पर भी यकीनन बात करेंगे। तो लेकिन शहबाज, सबसे अहम पहलू यही कि आप तो बहुत अरसे से, मेरे ख्याल में आपकी ख्वाहिश थी कि एक मिनी बजट, तो आप हर खबर में, दूसरी खबर में ज़रूर जिक्र करते थे कि मिनी बजट तो लाना पड़ेगा, IMF के प्रोग्राम को बहाल करना है। तो लगता है ये है कि आप IMF के साथ कहीं ना कहीं मिले हुए थे और बिल आखिर आपकी जो ख्वाहिश है वो पूरी हो गई। ये मिनी बजट अब आ गया है, अब आवाम का क्या होगा वो हमें नहीं पता। देखिए, ये मेरे और IMF के हाथ मिले हुए हैं फरवरी 2021 से, बल्कि जनवरी 2020 से जब उस वक्त प्रोग्राम सस्पेंड हुआ था तो मैंने कहा था जब तक ये मिनी बजट नहीं लेके आएंगे प्रोग्राम बहाल नहीं होगा। फिर आपको याद होगा इस साल फरवरी 2021 में एक मिनी बजट आया था 140 अरब रुपए का, तो फिर आपको अगली $50 करोड़ की किस्त मिली थी। जून में मेन बजट आ गया और अब
یہ سال 2021 واحد ایسا سال ہوگا پاکستان کی تاریخ میں کہ جہاں پہ ایک سال میں کیلنڈر ایئر میں 3 بجٹ آئے ہیں. فروری 2021 میں منی بجٹ آیا, اچھا اس کے بعد جون 2021 میں ایک بجٹ آیا, پھر سپٹمبر میں بھی ایک انہوں نے فائنانس بل لے کے آئے تھے, اس میں کچھ اقدامات کیے تھے, اور یہ چوتھا اس سال کا ہے جو منی بجٹ آ گیا ہے. تو مطلب IMF کی اور آپ کی جو ملی بھگت ہے وہ تو کامیابی ہو گئی ہے آپ کو, لیکن اب عوام کے لیے بتائیں کہ یہ بلا ہے کیا منی بجٹ, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کیا ہونے جا رہا ہے. ناظرین, آپ کو شوگر کوٹڈ ایک گولی دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایفیکٹولی جتنے بھی اقدامات لیے گئے ہم کوشش کریں گے کہ آج سادہ زبان میں آپ کو بتا سکیں گے کون کون سی چیزیں افیکٹ ہو رہی ہیں. اس میں جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ 375 ارب روپے کے تقریباً حکومت نے ٹیکس اقدامات پرپوز کیے ہیں کل نیشنل اسمبلی میں. اس میں 343 ارب روپے کے سیلز ٹیکس کے اقدامات ہیں, اس کے علاوہ 7 ارب روپے کے انکم ٹیکس کے اقدامات ہیں, اور تقریباً 23 سے 25 ارب روپے کی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی گاڑیوں کے اوپر لگائی ہیں. تو مجموعی طور پر یہ کم از کم 375 ارب روپے کے سالانہ جو ہیں وہ اقدامات بنتے ہیں. چلیں شہباز, اب اس کے اندر ظاہر ہے کہ آپ نے ایک اوور آل بریک اپ تو دیا ہے. جو امپورٹنٹ سوال ہے جو عام آدمی بھی پوچھ رہا ہے کہ کیا اس سے مہنگائی میں اضافہ ہوگا. ظاہر ہے اس کے اوپر کل ہم نے دیکھا کہ قومی اسمبلی کے اندر ایک ہنگامہ ہوا. جو اپوزیشن کے کچھ اراکین ہیں انہوں نے شوکت ترین صاحب کے سامنے نعرہ بازی کی اور ان کو کہا کہ یہ تو IMF کے ایجنٹ ہیں. لیکن دوسری طرف یہ جو فائنانس بل جب پیش کرنے کے بعد ایک پریس کانفرنس میں شوکت ترین صاحب وزیر خزانہ ہیں, جو انہوں نے دعویٰ کیا کہ اس سے تو مہنگائی میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا, بہت منیمم امپیکٹ آئے گا غریب لوگوں کے اوپر. تو ان کا کیا دعویٰ تھا, یہ پہلے وہ سنتے ہیں. اس سارے 71 ارب میں آپ کو یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ کامن مین کے اوپر 2 ارب روپے کے جو ٹیکسز کی ایگزمپشن نکال رہے ہیں, صرف 2. سو کھودا پہاڑ نکلا چوہا, مطلب 3, پہلے تو 700 ارب روپے کی بات ہو رہی تھی, اس کو نکال کے 343 بلین ہوا, اس میں سے کامن مین پہ 2 ارب روپے. جی, شوکت ترین صاحب تو کہہ رہے ہیں مہنگائی کے جو دعوے کیے جا رہے ہیں, یہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا, 375 ارب روپے کے جو ٹیکس اقدامات کی آپ بات کر رہے ہیں, غریب آدمی کے اوپر تو کہہ رہے ہیں اس کا جو امپیکٹ ہے وہ صرف 2 ارب روپے کا ہے. اب آپ بتائیں. شوکت ترین صاحب نے کل کی پریس کانفرنس میں یہ 2 دعوے کیے ہیں, ایک تو یہ والا, اور دوسرا نے کہا جی کہ جو 343 ارب روپیہ بھی ہے اس کے اندر تقریباً 270 ارب روپے تو ہم واپس کر دیں گے, بلکہ 270 سے بھی زیادہ انہوں نے کہا ہاں اتنا ہی بنتا ہے, کوئی 270-75 ارب روپیہ, کہ فارماسیوٹیکل پہ 160 ارب روپے کے جو ٹیکس اقدامات ہوئے ہیں وہ ان کو ریفنڈ مل جائے گا. اور اسی طرح ان کا جو مشینری کے اوپر جو سیلز ٹیکس لگا ہے وہ 112 ارب روپے کا, وہ بھی ان کو واپس مل جاتا. اب ان کو ذرا تھوڑا سا ان کو بائفرکیٹ کرتے ہیں نمبرز کو. ناظرین, جو نمبرز اور جو فائنانس بل ہے یہ آپ لوگ ضرور پڑھیے گا. یہ فائنانس بل آپ کو مل جائے گا FBR کی ویب سائٹ کے اوپر بھی, اس میں جا کے آپ انٹری وائز دیکھیں گے تو آپ کو ساری تفصیلات مل جائیں گی جو بھی ہم آپ کو بتانے لگے ہیں. سب سے پہلے چلتے ہیں بچوں کے دودھ کے اوپر. بچوں کا جو خشک دودھ ہے جو حکومت نے بجٹ پرپوز کیا ہے اس کے مطابق اس کے اوپر جو 0 ریٹنگ تھی وہ انہوں نے وڈرا کی ہے, اور اس کا جو ریونیو امپیکٹ ہے وہ 9.6 ارب روپیہ ایک ہے 0 ریٹنگ والی جگہ پہ. تو یہ 2 ارب روپے سے میرا خیال کچھ زیادہ ہی ہو گیا ہے. اس کے علاوہ جو ایڈیبل ویجیٹیبلز ہیں امپورٹ ہوتی ہیں اس کے اوپر بھی حکومت نے 17% GST لگایا ہے. اس میں جو لوکل سپلائز ہے سبزیوں کی وہ ایگزامپٹ رہے گی. یاد رہے کہ پاکستان ہر چیز تقریباً باہر سے امپورٹ کرتا ہے. ریڈ چلیز جو سرخ مرچیں ہیں اس کا ہم کل بھی ذکر کیا تھا, ہم نے مختلف پروگرامز میں اس کا ذکر ہوا ہے. اس کے اوپر بھی جو امپیکٹ ہے وہ آئے گا, 17% GST ہے. اس کا کوئی حکومت کے خیال میں 45 کروڑ روپے اس کو ٹیکس ملے گا. سیریلز ہیں امپورٹڈ جو ہیں ملنگ انڈسٹری کے جو آئٹمز اس کے علاوہ اس کے اوپر حکومت نے 17% GST لگا دیا ہے, اور اس کا جو ڈومیسٹک کے اوپر تو انہوں نے نہیں لگایا, جو امپورٹ کے اوپر صرف اس کا امپیکٹ آئے گا 1.8 ارب روپیہ ہے. اسی طرح جو ایک اور